अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलामु अलैकुम। मैं मुनीर शाकिर। पिछली एक नशिस्त में मैंने अर्ज़ की थी गुरूब आफ्ताब के हवाले से, सूरज गुरूब होकर कहाँ जाता है, जिसमें रवायत के मुताबिक जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से मंसूब है, ये कहा गया था कि सूरज गुरूब होकर अल्लाह के अर्श के नीचे जाता है और वहाँ सजदा करता है और फिर उसको अगले दिन तुलू होने की इजाज़त मिलती है, तो अगले दिन तुलू हो जाता है। ये थी गुरूब आफ्ताब के बारे में मंसूब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से। मैं ऐसे कहता हूँ कि ये मंसूब हैं बातें, पता नहीं ये दुरुस्त हैं या नहीं दुरुस्त हैं, इनको परखने की ज़रूरत है। तो ये ऐसी बातें हैं जो आप आसानी से आप परख सकते हैं, देख सकते हैं, आपके सामने है। मैटर का बच्चा ये बात को समझ जाता है। तो दीन कोई ऐसी बात तो नहीं है, कोई रॉकेट साइंस तो नहीं है जिसका आपको पता ना चले। इतने अलझाव क्यों इसमें डाल दिए गए हैं, समझना मुश्किल हो गया है। तो अब मैं आपके सामने एक रवायत रखना चाहता हूँ कि सूरज तुलू कैसे होता है, तुलू कहाँ से होता है। देखिए, अगर उस रवायत को देखें, वो भी बुखारी शरीफ की है कि अल्लाह के अर्श के नीचे जाता है, इजाज़त मिलती है, आगे तुलू हो जाता है। लेकिन जीव कहानी बनाने वालों ने बनाई। मैं समझता हूँ कि ये लोग जिन्होंने ये रवायतें इस तरह की बनाई हैं, इकट्ठी की हैं, बहुत ही सतही ज़हन के बंदे थे। बिल्कुल उस वक्त पता नहीं ज़हन ही ऐसा। हमने भी जब छोटे होते थे कि अजीब-ओ-गरीब किस्म के ख्यालात या चीज़ें इस तरह की थी। ज़लज़ला आता था मिसाल के तौर पे, तो हमें ये बताया गया या हमारे ज़हन में तसव्वुर था कि इस ज़मीन को बैल ने एक सींग पर उठाया हुआ है। जब उसका एक सींग थक जाता है तो वो दूसरे सींग पर इसको करता है, तो उस वक्त ज़लज़ला आता है। मैं ऐसे बता रहा हूँ, तो क्या गौर करना एक जहन में ने बच्चे ने। तो ऐसी ही कहानियाँ अब ये लगती हैं, तो अब इन पर बंदा अजीब सोचता है। खैर, तुलू ए आफ्ताब पर एक हदीस, हजरत इब्ने उमर रजी अल्लाह अन्हो की कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपनी नमाज में ना तुलू आफ्ताब का वक़्त आने दो और ना गुरूब आफ्ताब का। ये अब इस हवाले से ज़रा नमाज के हवाले से आ गई कि जब ये सूरज अंदर बार के, जब हम कहते हैं पंजाबी में कि जब डूब रहा हो, कुछ नज़र आ रहा हो, तो उस वक्त आप नमाज ना पढ़ें। अगर असर की आपकी रह गई है तो आप उस वक्त ना पढ़ें। और सुबह जो फजर की है वो भी कुछ इस तरह से ही कि है कि आप ना करें। बात तो ये है, लेकिन अगर आप इन दोनों रवायात को आपस में मिलाएं तो क्या नक्शा आपके सामने आता है। तुम अपनी नमाज में ना तुलू आफ्ताब का वक़्त आने दो और ना गुरूब आफ्ताब का, इसलिए कि आफ्ताब शैतान के दोनों सींगों के दरमियान से तुलू होता है। ये सही बुखारी है, जिल्द 2 में, मतबूआ मकतबा रहमानिया लाहौर, हदीस नंबर 502। मेरे भाइयों, मैं बहुत की मैं तालम है ही नहीं, किताबें मुख्तलिफ पढ़ता रहता हूँ। तो ये जो हवाला है मेरे पास, वो ये हवाला दिया गया है इस रवायत का, सही बुखारी जिल्द 2 मतबूआ मकतबा रहमानिया लाहौर, हदीस नंबर 502। अगर ये नहीं है तो आप मुझे बता दें, मेरी रहनुमाई कर दें। अगर आपके पास है ये सही बुखारी, मैंने इसकी एक जिल्द पहले देखी थी शुरू में, वो भी मैं कहानी आपको बताता हूँ। तो ये आपके पास होता, मुझे बता दें कि हाँ जी ये हदीस है, रवायत है या नहीं है। ये बात हम बचपन से सुनते आए हैं कि इस तरह नमाज नहीं पढ़नी आपने, जब सूरज आधा नीचे हो, गुरूब हो चुका हो और आधा बाहर हो, उस वक्त आपने नहीं पढ़नी। अब आप पहली रवायत को भी ले लें जो गुरूब आफ्ताब वाली या तुलू आफ्ताब वाली है। जब वो जाता है तो वो तो चला जाता है, उस वक्त तो शैतान कुछ नहीं करता उसके साथ। तो वो तो अल्लाह के हजूर जाकर अर्श के नीचे, कहाँ 7 आसमान के ऊपर अर्श और कहाँ ये पहले आसमान के नीचे
یہ سورج کتنا نیچے، ہمیں تو نہیں پتا، آسمان کا بلندی کا پتہ ہی نہیں کسی کو، کسی نے آج تک سائنس یہ دریافت ہی نہیں کر سکی کہ آسمان کتنا بلند ہے۔ جو نظر آتا ہے وہ کہتے ہیں حد نظر ہے، سورج دوپہر سورج نظر آتا ہے چمکتا ہوا، تو اس میں بات یہ تھی کہ سورج تو غروب ہی نہیں ہوتا، زمین گھومتی ہے، اس کی وجہ سے یہ دن رات ہمارے بنتے ہیں، اس میں سورج غروب ہونے والی کوئی بات نہیں۔ تو طلوع آفتاب، اب وہ اللہ کے عرش سے نیچے نکلا سجدہ کر کے، تو اللہ نے اس کو اجازت دی کہ جاؤ جا طلوع ہو جاؤ، تو پھر آگے شیطان کے سینگ کہاں سے آ گئے؟ تو دونوں سینگوں کے درمیان سے طلوع ہوتا ہے، یہ کیا بات ہوئی؟ اس کی بات، اچھا شیطان کے سینگ ہیں کوئی؟ شیطان ایک چیز، تصور ہمارا بہت ہی غلط ہے کہ شیطان چیز کیا ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں اس چیز کا، ہم نے خارج سے اس کو کچھ چیز سمجھا ہوئی، وہ میرا موضوع نہیں ہے، کر دوں گا، پہلے بھی بیان کیا پھر بھی کر دوں گا، یہ سمجھے شیطان کیا۔ میرا سوال ہے، آپ بتائیں شیطان کیا چیز ہے؟ تو وہ سنگوں والا ہے؟ یہ تو جن بوت والے جو نکالنے والے انہوں نے عجیب و غریب قسم کی تصویریں لگائی، وہ جن چیز نظر ہی نہیں آتی، آپ اس کے بارے میں کیا خیال کر سکتے ہیں؟ یہ شیطان نظر ہی نہیں آتا آپ کو، تو آپ اس کے بارے میں کیا خیال کر سکیں گے؟ آپ کے جذبات ہیں، مثلا مثال دے رہا ہوں، جنسی جذبہ ہے آپ کا، کھانے کا جذبہ ہے آپ کا، کیسا ہے؟ اس کی شکل و صورت آپ بتا سکتے ہیں؟ تو یہی چیز ہی ہے کہ جب وہ جذبہ وحی کے تابع نہیں رہتا تو وہ شیطان بن جاتا ہے۔ یہ ہے شیطان، یہ مختصر میں بتا دوں، یہاں میں سے لمبی بات نہیں کرنا چاہتا، اتنی بات ہی۔ طلوع آفتاب شیطان کے سینگوں سے، نبی فرما رہا ہے، اور نبی کے فرمان کو آپ وحی مانتے ہیں ایک طرح سے، یہ وحی کی ایک نئی قسم نکال لی ہے، میں نے پہلے سنی تھی، ایسی کوئی بات نہیں، لیکن یہ جیوی یہ قرآن کی طرح وحی ہی نہیں ہے، مگر ہے یہ وحی، کمال نہیں ہے؟ جتنی بھی مرضی وحی کی اقسام ہوں، ان کا منبع اور سورس تو ایک ہی ہے نا، آتی تو وہ اللہ سے ہی ہیں، یا کوئی ان کا سورس الگ ہے؟ وہ مختلف وحی ہیں اور اللہ مختلف باتیں کرتا رہتا ہے۔ نبی کو یہ وحی غیر مطلوع، اس کو وحی غیر مطلوع کہتے ہیں، جو نبی کی حدیث ہے، جو روایات جاتے ہیں، یہ وحی غیر مطلوع ہیں کہ یہ تلاوت نہیں ہوتی، اور وہ جو قرآن ہے وہ وحی مطلوع ہے۔ لوگوں کو تو آپ نے قرآن کو کس برابر کر دیا؟ آپ نے قرآن کو تو آپ نے کھینچ کے نیچے لا کے اس کے برابر کر دیا۔ ان کا حال دیکھیں، یہ کب جمع ہوئی، او لمبی بات ہو جائے گی میرے بھائیوں، میں صرف یہی بات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، طلوع آفتاب والی۔ اس حدیث کے مطابق طلوع آفتاب کے وقت نماز نہ آنے دینا سمجھ میں آتا ہے، جس وقت آفتاب شیطان کے سینگوں سے طلوع ہو رہا ہوتا ہے، مگر غروب آفتاب کے وقت نماز کو کیوں نہ آنے دیا جائے؟ اس وقت تو نہیں وہ شیطان کے سینگوں کے درمیان سے ہو کے جاتا ہے، اس وقت کیوں نہیں نماز پڑھی جا سکتی؟ کیا آفتاب غروب بھی شیطان کے سینگوں میں ہوتا ہے؟ کیا آفتاب غروب کہیں اور عرش کے نیچے ہوتا ہے اور طلوع کہیں اور شیطان کے سینگوں سے ہوتا ہے؟ وہ غروب عرش کے نیچے جا کے ہوتا ہے، اور طلوع ادھر آپ کہہ رہے ہیں کہ شیطان کے سینگوں کے درمیان سے ہوتا ہے۔ کہاں عرش کی حد شروع یا ختم ہوتی ہے، کو پتہ ہے؟ اور کہاں شیطان کے سینگ شروع یا ختم ہوتے ہیں، کو پتہ ہے کہ شیطان کے سینگ کتنے ہیں، کتنا بڑا ہے، سورج کتنا بڑا ہے؟ کیا ہے کہانیاں یار؟ آپ ان کو کہہ رہے ہیں کہ یہ حدیث ہے، لوگوں کو اس طرح گمراہ کر رہے ہیں، اور غیر مطلوب وہی کہہ کر۔ تو بس میں اتنی سی بات ہی آپ کے سامنے رکھ، آپ خود ذرا غور کر لیں، از روئے ایمان غور کر لیں کہ کیا یہ نبی کا فرمان ہو سکتا ہے؟ نبی ایسا فرما سکتا ہے؟ بس میرا سوال آپ سے یہ ہے، تو پلیز خدا کے واسطے قرآن کی طرف آئیے، قرآن کو آگے رکھیے، قرآن کو اوپر لائیے، قرآن کے پیچھے چلنے سے سب کچھ ہوگا۔ میں عرض کر دیتا ہوں، آگے بھی کر دیتا ہوں کہ نبی نے بھی قرآن کی اتباع کی، ہمیں بھی قرآن کی اتباع کا حکم ہے۔ مہربانی، آپ نے میری بات سنی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔